अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। ये वीडियो उन ख़ास तालीमात की झलक है जिनसे हमें हमारे पीरो मुर्शिद हज़रत बाबा शाह महमूद यूसुफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने बरसों तक फैज़ याब फरमाया। अगर कोई कमी है तो वो हमारी कोताही है, और जो रोशनी और रहनुमाई है वो हमारे शेख की निस्बत और तरबियत का करम है। आइए दिल के साथ इन तालीमात को सुनिए। रूहानी आलमीन हफ्त इक़लीम, 7 रूहानी अवालिम आलमीन, फासलों नहीं कैफियात की जिहाद। जब सरकार बाबा साहब हज़रत शाह महमूद यूसुफ़ी रहमतुल्लाह अलैह आलमीन के बारे में गुफ्तगू फरमाते थे तो वो हमेशा एक बुनियादी गलत फहमी की इस्लाह करते थे। आलम कोई सय्यारा, कायनात, कहकशां या फलकी मकाम नहीं होता। ये सब मादी तसव्वुरात हैं। इसके बरक्स आलमैन रूहानी जिहाद है, वजूद की ऐसी हालतें जिनमें दाखिल होने के लिए न रफ्तार दरकार होती है, न हरकत, न फासला। ये कहीं दूर वाक़े नहीं होते, ये मादी पैमाइश से मावरा हैं, और इन तक रसाई सफ़र के ज़रिए नहीं बल्कि बातनी तब्दीली के ज़रिए होती है। सरकार बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह इनको मुकम्मल तौर पर जुदागाना जिहाद करार देते थे, जिनमें से हर एक के अपने क़वानीन, मिजाज और रूहानी कशिश होती है। वो अक्सर एक सादा मिसाल दिया करते थे। अगर आप अंटार्कटिका जाएं तो सर्दी महसूस करेंगे और उसी के मुताबिक लिबास इख्तियार करेंगे, और अगर सहराए सहारा में दाखिल हों तो गर्मी गालिब होगी। बिल्कुल इसी तरह हर आलम में दाखिल होने वाला उस आलम की खुसूसियात अपने ऊपर तारी पाता है। इन अवालिम में सैर करने वाले औलिया रहमतुल्लाह अलैह महज मुशाहिदा नहीं करते बल्कि उन्हीं कैफियात को इख्तियार कर लेते हैं। इसीलिए जो लोग रूहानियत को समझते हैं वो ये सवाल नहीं करते कि कोई वली कहाँ तक पहुँचा, बल्कि ये देखते हैं कि उसके ज़रिए कौन सी सिफ़ात ज़ाहिर हो रही हैं। आलम नासूत, आलम इम्कान, इंसानी इम्कान का जहान। नास का मतलब इंसान है, लिहाजा आलम नासूत इंसानियत का आलम है। वो सतह जहाँ इंसानी ज़िंदगी ज़हूर पजीर होती है, आमाल अंजाम पाते हैं और अखलाकी जिम्मेदारी आयद होती है। आलम नासूत को आलम इम्कान भी कहा जाता है। बयान किया जाता है कि इसमें 18,000 मादी कायनातें शामिल हैं, जिनमें लाखों कहकशाएं, अरबों सितारे, खरबों शमसी निज़ाम और बेशुमार ज़ी शऊर व गैर ज़ी शऊर मखलूक़ात मौजूद हैं। इस नाकाबिल तसव्वुर वसअत के बावजूद सरकार बाबा साहब इस बात पर जोर देते थे कि आलम नासूत तमाम आलमीन में सबसे छोटा आलम है। इसकी हदबंदी मकानी नहीं बल्कि वजूदी है। ये वक्त, मादा, इल्लत व मालूल और फना के कवानीन का पाबंद है। यही आलम जिम्मेदारी, कोशिश और जवाब दही का भी है। यही वो जगह है जहाँ नीयत आजमाई जाती है और अमल का नतीजा ज़ाहिर होता है। वो औलिया जो ज़्यादातर नासूत में अमल करते हैं इंतहाई ज़मीनी नज़र आते हैं। वो हलाल रोज़ी, समाजी जिम्मेदारी, मखलूक की खिदमत और खालिस नीयत की सख्ती से पाबंदी पर जोर देते हैं। उनकी रूहानियत विजदानी से ज़्यादा अमली होती है। वो सालिक को ये याद दिलाते हैं कि उरूज दुनिया को तर्क करने से नहीं बल्कि उसके अंदर अपनी जिम्मेदारी पूरी करने से शुरू होता है। आलम मिसाल, अलामतों और तमसीलात का जहान। मिसाल का मतलब अलामत, मुशाबहत या तमसील है। लिहाजा आलम मिसाल वो आलम है जहाँ बातनी हक़ाइक़ बराह रास्त नहीं बल्कि अलामती सूरतों में महसूस होते हैं। आलम मिसाल को अक्सर गलती से आलम रोया यानी ख्वाबों का आलम समझ लिया जाता है। सरकार बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस गलती की वजाहत फरमाई कि आलम मिसाल आलम रोया के अंदर मौजूद है मगर पूरा आलम मिसाल नहीं। सरकार रहमतुल्लाह अलैह आलम मिसाल को आलम नासूत और आलम मलकूत के दरमियान एक दरमियानी मंजिल फरमाया करते थे। इंसान की तख्लीक के बाद तमाम अक़साम के जिन्नात की रहाइशगाह आलम मिसाल बन गई। ये वो जहान है जहाँ मानी सूरत इख्तियार करते हैं और बातिन अलामतों के ज़रिए ज़ाहिर होता है। आलम मिसाल के औलिया लोगों को जानवरों या अलामती मखलूक़ात की सूरत में देखते थे, क्योंकि वो ज़ाहिर नहीं बल्कि बातिन को देखते थे। सरकार बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हिंदू रिवायात के बहुत से साधु औलिया इसी आलम से अमल करते थे। इसी तनाजुर में सरकार बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक निहायत बारीक नुक्ता बयान फरमाया कि बहुत से साधु औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़ुहरा अलैहिस्सलाम को माँ दुर्गा के रूप में पहचाना।
ایک نورانی جلالی ہستی جو شیر پر سوار ہے اور قوت اور رحمت دونوں کی علامت ہے۔ یہ عقیدے کی یکسانیت نہیں تھی، بلکہ عالم مثال میں علامتی مشاہدہ تھا۔ ایک مرتبہ ایک نوجوان نے حضرت بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کیا، بابا آپ ہمیں ہمیشہ بھائی یوسف یعنی یوسف شاہ بابا کے پیچھے نماز پڑھنے بھیجتے ہیں، کیا بہتر نہ ہوگا کہ کبھی ایک مرتبہ آپ کے پیچھے نماز پڑھنے کا موقع ملے؟ حضرت بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ نے اس نوجوان کو قریب کیا اور اپنی چادر اس کے چہرے پر اس طرح ڈالی کہ اس کی نگاہ آگے کھل گئی۔ جو کچھ اس نے دیکھا وہ اسے لرزا گیا۔ اس نے دیکھا کہ کتے، بندر، سور اور دیگر جانور نماز کی جگہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ حضرت بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کیا تم چاہتے ہو کہ تاج الدین ان جانوروں کے ساتھ نماز پڑھے؟ سرکار بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے وضاحت فرمائی کہ یہ عالم مثال کا ارادی مشاہدہ تھا، باطن کو علامتی صورت میں دکھانے کے لیے پردہ ہٹایا گیا تھا۔ عالم ملکوت، فرشتوں کا جہان۔ ملک کے معنی فرشتہ ہے، لہٰذا عالم ملکوت فرشتوں کا عالم ہے۔ نظم، طہارت، اطاعت اور الہی انتظام کا جہان۔ عالم ملکوت کے اولیاء شدید ضبط و نظم کے حامل ہوتے ہیں۔ صفائی، شریعت کی سخت پابندی اور کثرت اذکار ان کی پہچان ہوتی ہے۔ یہی اعمال فرشتوں سے مسلسل رابطہ قائم رکھتے ہیں۔ جب اس نظم میں کمی آتی ہے تو فرشتے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ ان کی موجودگی سنجیدہ، باوقار اور نپی تلی ہوتی ہے، جو غیبی نظم اور جواب دہی کی شعور کی عکاس ہوتی ہے۔ عالم جبروت، قوت و اقتدار کا جہان۔ جبر کے معنی زبردست قوت اور ناقابل مزاحمت اختیار کے ہیں۔ عالم جبروت الہی طاقت اور حکم کا عالم ہے، جہاں ذاتی ارادہ مٹ جاتا ہے اور حکم غالب آ جاتا ہے۔ اس کی ایک نمایاں مثال حضرت خواجہ علی احمد صابر کلیاری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جن کی محض نگاہ سے کلیار شریف کی جامعہ مسجد منہدم ہو گئی۔ اسی طرح حضرت عثمان مربندی لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے محض حکم سے ایک شاہی قلعہ الٹ دیا، جو آج الٹا قلعہ کہلاتا ہے۔ عالم جبروت کے اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو عموماً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کن فیکون یعنی ہو جا تو ہو جاتا ہے تک رسائی عطا کی جاتی ہے۔ ان کا اختیار ذاتی نہیں بلکہ الہی حکم سے ہم آہنگی کا نتیجہ ہوتا ہے، جہاں نیت اور عمل ایک ہی لمحے میں وقوع پذیر ہو جاتے ہیں۔ یہ واقعات مظاہرہ نہیں بلکہ طاقت اور صورت کے باہمی تصادم کے فطری نتائج ہوتے ہیں۔ عالم لاہوت، خلا اور قربت کا جہان۔ لا کے معنی نفی یا عدم کے ہیں۔ عالم لاہوت خلا اور عدم کا عالم ہے، جہاں کوشش ختم ہو جاتی ہے اور الہی قربت شعور پر غالب آ جاتی ہے۔ عالم لاہوت کے اولیاء خاموشی کے لیے مشہور ہوتے ہیں، کچھ دنوں کے لیے خاموش ہو جاتے ہیں، کچھ برسوں کے لیے۔ اس کی ایک زبردست مثال حضرت مہر بابا ہیں، جو 40 برس تک خاموش رہے، یہاں تک کہ ان کی روح جسم سے جدا ہو گئی۔ مہر بابا بابا جان کے مرید تھے اور بابا جان حضرت بابا تاج الدین کی شاگرد تھیں۔ عالم لاہوت کے اولیاء عموماً عوام سے دور رہتے ہیں، کیونکہ شور و ہنگامے سے دوری باطن اور ظاہر دونوں کی خاموشی کو قائم رکھتی ہے۔ یہ کنارہ کشی مخلوق سے نفرت نہیں بلکہ قربت کی حفاظت ہوتی ہے۔ لاہوت میں رحمت شعور پر غالب آ جاتی ہے، اصلاح نرمی اختیار کر لیتی ہے، فیصلہ تحلیل ہو جاتا ہے، دل بغیر شرط کے پوری مخلوق کو سمیٹ لیتا ہے۔ اسی مقام پر حضرت غوث محمد بابا یوسف شاہ تاجی نے فرمایا، اگر ہم سے محبت کرنی ہے تو کائنات کے ذرہ ذرے سے محبت کرنی ہوگی۔ عالم ہاہوت، فنا کا جہان۔ ہا کے معنی گھٹنے یا مٹ جانے کے ہیں۔ عالم ہاہوت وہ جہان ہے جہاں اللہ کے سوا ہر شے غائب ہو جاتی ہے۔ یہ انتہائی مسرت کا عالم ہے۔
سرکار بابا صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بعض اولیاء محض خوشی کی شدت سے وصال کر جاتے ہیں، یہاں کے اذکار بھی تہکلوں اور وجدانی آوازوں کی مانند ہوتے ہیں جو ایسی خوشی کی عکاسی کرتے ہیں جو ضبط میں نہیں آتی۔ عالم سر، الہی رازوں کا جہان۔ سر کے معنی راز کے ہیں اور اسرار بہت سے رازوں کو کہتے ہیں۔ عالم سر الہی رازوں کا جہان ہے، مقام سے ماورا، بیان سے ماورا اور واسطے سے ماورا۔ معراج کے دوران جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حد تک پہنچے تو حضرت جبرائیل علیہ نے عرض کیا کہ اگر وہ اس سے آگے بڑھے تو ان کے پر جل جائیں گے۔ سرکار بابا صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ چونکہ نبوت وحی سے جدا نہیں اور وحی جبرائیل علیہ کے ذریعے آتی ہے، اس لیے نبوت عالم سر کی سرحد پر ٹھہر گئی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور نبی نہیں بلکہ ولی اللہ صلی اللہ علیہ کے آگے قدم رکھا۔ جہاں نبوت رکی وہاں ولایت جاری رہی۔ سر بیان نہیں کیا جاتا، اسے محفوظ رکھا جاتا ہے۔ جو وہاں پہنچتے ہیں وہ کوئی نشان نہیں چھوڑتے، مگر ان کی موجودگی دلوں کی ترتیب خاموشی سے بدل دیتی ہے۔